اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگ و دوست، تو آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں ناراض محبوب کو واپس پانے کی دعا۔ جانیے کہ اگر آپ کا محبوب آپ سے ناراض ہے تو اس کو کیسے اپنے پاس واپس بلانا ہے۔ اس دعا کو پڑھنے کے بعد آپ کے محبوب کے ذہن میں سے ساری ناراضی ختم ہو جائے گی اور وہ آپ سے ملنے کے لیے بے چین ہو جائے گا۔ اسی وجہ سے اگر آپ کا محبوب آپ کے ساتھ بات نہیں کر رہا اور آپ سے خفا ہو کر آپ کو چھوڑ کر چلا گیا تو آپ اس دعا کو ضرور پڑھیں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کا محبوب واپس آئے گا اور آپ سے بات کرے گا۔ تو میرے دوستو، آپ کو دعا پڑھنے کے لیے کچھ سامان کی ضرورت پڑے گی، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ سفید کاغذ، لال سیاہی والا پین اور ایک بادام۔ میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ وضو کرنے کے بعد کاغذ کے اوپر اپنا اور اپنے محبوب کا نام لکھیں، کاغذ کے اندر بادام کو لپیٹ لیں۔ اب سورہ فاتحہ کو 7 مرتبہ پڑھیں۔ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد اسکرین پر دی جا رہی دعا کو 141 مرتبہ پڑھیں۔ دعا پڑھنے کے بعد پھر سے سورہ فاتحہ کو 7 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے بعد کاغذ میں لپٹے بادام کے اوپر دم کرتے ہیں، اس بادام کو حفاظت کے ساتھ اپنے پاس رکھیں۔ جب آپ کا محبوب واپس آ جائے تو اس بادام کو کہیں پر جا کر دبا آئیں۔ یہ دعا پڑھتے وقت کچھ باتوں کو ذہن میں رکھنا ہے۔ اس دعا کو جمعے کے دن سے پڑھنا شروع کریں اور اپنا اور اپنے محبوب کا پورا نام لکھیں۔ دعا کی کامیابی کے لیے 5 وقت کی نماز بے حد ضروری ہے۔ نماز پڑھیں، ہر مسلمان پر نماز فرض ہے۔ تو میرے دوستو، اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم، آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔